إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما الحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من حال أهل النار أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر اس حقیقت سے سبھی آگاہ ہیں اللہ تعالیٰ نے انسان کو بے شمار انعامات سے نوازا ہے قرآن پاک اس حقیقت کو یوں بیان کرتا ہے وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا اگر تم اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو شمار کرنا چاہو گے تو نہ گن پاؤ گے اللہ تعالیٰ کی ہر نعمت اپنی جگہ یقین ایک نہایت ہی اہم نعمت ہے مگر کچھ نعمتیں ایسی ہیں جو دوسروں سے زیادہ اہم ہیں اور کچھ ایسی ہیں جو سب سے اہم ہیں اور پھر ان میں سے کچھ ایسی ہیں جو کسی ایک پہلو سے سب سے اہم ہیں اور کچھ کسی دوسرے پہلو سے سب سے اہم ہیں مثلا نعمت ہدایت ایک ایسی نعمت ہے جو حقیقی کامیابی کے لحاظ سے سب سے اہم ہے مگر دوسری طرف ایک اور نعمت ہے کہ دنیا کی تمام نعمتیں اس پر موقوف ہیں کہ اگر وہ نعمت انسان کو حاصل ہے تو پھر کوئی دوسری نعمت بھی حاصل ہو سکتی ہے اگر وہ نعمت نہیں ہے تو پھر ہرگز ہرگز کوئی اور نعمت انسان کو حاصل نہیں ہو سکتی اور وہ ہے نعمت عمر نعمت زیست زندگانی اگر انسان زندہ ہے تو اس کے لیے دوسری نعمتیں اسے حاصل ہو سکتی ہیں لیکن اگر زندہ نہیں ہے تو پھر کوئی بھی نعمت حاصل نہیں ہو سکتی اگرچہ انسان کے پاس نعمت ہدایت نہ ہو نعمت مال نعمت اولاد اور نعمت علم اس کو حاصل نہ ہو تو پھر بھی اسے بہت ساری دوسری نعمتیں حاصل ہوتی ہیں اور ہو سکتی ہیں لیکن اگر زندگی کی نعمت نہ ہو تو یقیناً کسی بھی اور نعمت کا وجود ممکن نہیں ہے تو اس لحاظ سے زندگی کی نعمت انسان کے پاس سب سے قیمتی اور سب سے عزیز ترین نعمت ہے ایسی نعمت ہے کہ جس کا کوئی متبادل نہیں ہے ان معنوں میں زندگی کی اہمیت کو تو سبھی سمجھتے ہیں مگر حقیقت میں زندگی کی اہمیت کیا ہے بلکہ اس سے بھی پہلے خود زندگی کیا ہے شاید بہت سے لوگ یہ نہیں جانتے
अगर ज़िंदगी का मफहूम पूछा जाए कि ज़िंदगी का मतलब क्या है, तो शायद अक्सर लोग यही जवाब देंगे कि ज़िंदगी का मतलब है कि इंसान के जिस्म में रूह मौजूद है, रूह उसके जिस्म से अलग नहीं हुई। आदमी चलने फिरने, सुनने और बोलने की सलाहियत रखता है। हालांकि ये तो ज़िंदगी की चंद ज़ाहरी अलामत हैं, मगर खुद ज़िंदगी क्या है, इसकी हकीकत से शायद अक्सर लोग वाकिफ नहीं हैं। तो ज़िंदगी क्या है? ज़िंदगी मुरूरे ज़माना का नाम है। ज़िंदगी गुजरते हुए माहौसाल अयामुल अयाली सआतुल लम्हात और दक़ायक़ुस समानी का नाम है। ज़िंदगी वक्त है और वक्त इंसान की हकीकी उम्र और ज़िंदगी है। जैसे कि इमाम हसन बसरी रहमतुल्लाह फरमाते हैं, इब्न आदम इन्नमा अंत अय्याम, कि इब्न आदम तुम एक मजमुआ अय्याम हो। फ़ैदा तहब अय्याम तहब वादुक, अगर एक दिन ख़त्म हुआ तो तुम्हारा भी एक पोर्शन ख़त्म हो गया। और ऐसे ही इमाम इब्न क़य्यिम रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि वक्त इंसान हुआ उम्रहु फिल हकीकत, के वक्त हकीकत में इंसान की उम्र है। और आप जानते हैं कि इंसान की उम्र का हिसाब वक्त के गुजरने के हिसाब से ही लगाया जाता है। इंसान की ज़िंदगी में जितना वक्त गुजर चुका हो वही उसकी उम्र है। इंसान की सारी ज़िंदगी वक्त के साथ ही मरबूत और मुंसलिक है। वक्त को ज़िंदगी से अलग करके ज़िंदगी का कोई तसव्वुर और उसकी कोई हकीकत नहीं है। तो मालूम हुआ कि वक्त ही इंसान की असली और हकीकी उम्र और ज़िंदगी है। जिसे अपनी ज़िंदगी प्यारी है उसे यकीनन वक्त भी प्यारा होगा। जिसे ज़िंदगी की कदर है उसे वक्त की भी कदर होगी। और वक्त की कदर का मतलब है कि उसके एक एक मिनट और एक एक सेकंड की कदर करना। वक्त को हरकत और तगय्युर से पहचाना ना पा जाता है। वो हरकत और तगय्युर दिन और रात का हो या ज़मीन का सूरज के गिर्द चक्कर काटने का हो, वक्त की रफ्तार और उसकी मकदार का तायुन करता है। हरकत और तगय्युर हिस्सी भी होता है और मानवी भी होता है। जो तगय्युर और जो तबद्दुल हिस्सी होता है वो बआसानी देखा जा सकता है और हर इंसान उसे देखता भी है, कायनात में भी और ख़ुद अपनी ज़ात में भी। पैदाइश से लेकर बुढ़ापे तक इंसान के जिस्म में क्या क्या तब्दीलियां आती हैं हर इंसान मुलाहिज़ा करता है और खूब देखता है। इसी तरह कायनात में भी जो तब्दीलियां आती हैं यह हरकत है, यह तगय्युर है। और जो तगय्युर मानवी है यानी जो हवासे खमसा के ज़रिए महसूस नहीं किया जा सकता वो भी एक हकीकत है। हवासे खमसा के ज़रिए अगरचे महसूस नहीं किया जा सकता मगर दराइल की रोशनी में वो जाना जा सकता है, उसका इल्म हासिल किया जा सकता है। जैसे कि अल्लाह फरमाते हैं या अय्युहल इंसान इन्नका कादिहुन इला रब्बिका कदहन फमुलाकी, ऐ इंसान तू कुशां कुशां अपने रब की तरफ चला जा रहा है बस उससे मिलने वाला है। अब इंसान ज़ाहरी तौर पर अपने रब की तरफ चलता हुआ तो नज़र नहीं आता,
مگر حقیقت میں اور نتائج کے اعتبار سے وہ اپنے اس سفر پر مسلسل اور بلا انقطاع رواں دما ہے. یہ حقیقت ہے کہ وقت کو زندگی سمجھنے میں انسان کو بڑی دقت اور بڑی مشکل پیش آتی ہے، کیونکہ وہ زندگی جسم میں دوڑنے والی سانسوں کو ہی سمجھتا ہے جو روح کی شکل میں اس کے جسم میں موجود ہیں، وہ صرف اس کو جسم سمجھتا ہے. لیکن اگر آپ غور کریں تو حیران ہوں گے کہ قرآن و حدیث میں زندگی کی تعبیر کے لیے وقت ظاہر کرنے والے الفاظ کس کثرت سے اور کس اختلاف سے استعمال ہوئے ہیں. ان میں سے چند الفاظ ملاحظہ کیجئے. وقت کو ظاہر کرنے والے، جس کا مفہوم زندگی ہے، وہ دہر ہے، عصر ہے، ابد ہے، احقاب ہے، اجل ہے، امد ہے، امہ ہے، حین ہے، ساعہ ہے، حین ہے، ساعہ ہے، حول ہے، سنا ہے، لیل اور نہار ہے، اسی طرح فجر، ظہر، عصر وغیرہ بھی. اسی طرح اور بہت سے الفاظ ہیں جو وقت ظاہر کرتے ہیں، جن سے مراد زندگی اور عمر ہے، کہ وقت ہی انسان کی اصل حقیقت میں عمر ہے. قرآن و حدیث میں کثرت سے ان الفاظ کا استعمال ایک تو اس بات کی غمازی کرتا ہے کہ انسان کی عمر اور زندگی حقیقت میں وقت سے تعبیر ہے، اور دوسرے یہ کہ قرآن پاک میں اور احادیث میں ان الفاظ کا کثرت سے استعمال وقت کی اہمیت کو ظاہر کرتا ہے. جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے عمومی طور پر اور کلی طور پر وقت کی قسم کھائی، اور متعدد بار جزوی اوقات کی قسمیں بھی کھائیں. مثلا اللہ تعالیٰ نے سورۃ العصر میں کلی طور پر وقت کی قسم کھائی کہ والعصر ان الانسان لفی خسر، زمانے کی قسم کہ انسان سراسر گھاٹے اور خسارے میں ہے. الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر، سوائے ان لوگوں کے جو ایمان لائے اور نیک عمل کرتے رہے، یہ اور ایک دوسرے کو حق کی نصیحت اور صبر کی تلقین کرتے رہے. اس مختصر سی سورت کی اہمیت کہ جسے اللہ تعالیٰ نے قسم کھا کر ارشاد فرمایا ہے، اس قدر ہے کہ یہ سورت نہایت ہی جامع ہے، گویا کہ خلاصہ ہے. چنانچہ امام شافعی رحمہ اللہ اس کے بارے میں فرماتے ہیں کہ اگر لوگ اس سورت پر غور کریں تو ان کی ہدایت کے لیے یہی کافی ہے. یہ اس قدر، یہ مختصر سی سورت کہ جسے اللہ تعالیٰ نے قسم کھا کر ارشاد فرمایا ہے، اس قدر اہمیت رکھتی ہے. اس سورت کا قسم کے ساتھ آغاز کرنا اور قسم بھی زمانے کی، وقت کی، کہ جس میں تمام جزوی اوقات بھی شامل ہیں، انسان کی زندگی کے خلاصے کی طرف اشارہ کرتا ہے اور پھر اس کا حل بیان فرماتا ہے. انسان کی زندگی کا خلاصہ کیا ہے؟ کہ زندگی میں انسان کی تمام تر کوششیں دو طرح کا نتیجہ لاتی ہیں. دونوں میں سے ایک نتیجہ ہوتا ہے تمام تر کوششوں کا، جس میدان میں بھی انسان کوشش کرتا ہے، دو نتیجوں میں سے ایک ہی نتیجہ نکلتا ہے کہ یا وہ کامیاب ہوتا ہے یا ناکام. کامیاب کون ہوتا ہے اور ناکام کون ہوتا ہے؟ پہلے تو اللہ تعالیٰ نے ناکام ہونے والوں کا ذکر فرمایا، اور اس انداز سے فرمایا کہ اکثریت ناکام ہونے والوں کی ہے، اور پھر کامیاب ہونے والوں کا ذکر فرمایا، اور پھر ان کی صفات بیان فرمائی. یعنی کامیابی اور ناکامی کا تعلق وقت کی قدر و قیمت سے ہے اور اس کی ناقدری سے ہے. جنہوں نے وقت کی قدر جانی، اس سے استفادہ کیا، وہ کامیاب ہوئے،
اور جنہوں نے وقت کی قدر نہ جانی اسے نظر انداز کیا وہ ناکام و نامراد ہوئے۔ تو وقت انسان کی زندگی کا، اس کا سب سے قیمتی اور سب سے عزیز ترین سرمایہ ہے۔ اور پھر ظاہر ہے کہ جو چیز جس انسان کے نزدیک جس قدر زیادہ عزیز ہو، جس طرح زیادہ قیمتی ہو، وہ اسی قدر اس کو زیادہ اہمیت دیتا ہے۔ چنانچہ شاعر کہتا ہے کہ الوقت انفس ما عنیت بحفظه واراه اسهل ما عليك يضيع، سب سے نفیس اور سب سے بہترین چیز کہ جس کی حفاظت کا تجھے اہتمام کرنا ہے وہ وقت ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ تم سے سب سے آسانی سے ضائع ہونے والی چیز بھی وہی ہے۔ اس حقیقت کو ثابت کرنے کے لیے کہ وقت ہی انسان کی حقیقی عمر ہے، قرآن و حدیث میں بیسیوں مزید دلائل موجود ہیں، مگر ہم اسی پر اکتفا کرتے ہوئے آگے بڑھ کر وقت کی اہمیت پر بات کرتے ہیں۔ وقت کی اہمیت قرآن و حدیث میں بہت زیادہ تفصیل سے اور بہت وضاحت کے ساتھ بیان ہوئی ہے، اور سلف صالحین رحمہم اللہ کی زندگی سے، طرز زندگی سے، ان کے اعمال سے بھی وقت کی اہمیت کا علم ہوتا ہے۔ قرآن پاک میں ہے کہ کفار جب جہنم میں چیخ چیخ کر کہہ رہے ہوں گے کہ ربنا اخرجنا من ھذا، ربنا اخرجنا نعمل صالحا غیر الذی کنا نعمل، کہ اللہ ہمیں اس جہنم سے نکال کہ ہم نیک عمل کریں ان سے مختلف جو پہلے کیا کرتے تھے، تو جواب دیا جائے گا اولم نعمرکم ما یتذکر فیہ من تذکر وجاءکم النذیر، کہ کیا ہم نے تمہیں اتنی عمر عطا نہیں کی تھی کہ جس میں کوئی نصیحت کرنا چاہتا تو نصیحت کر سکتا تھا، نصیحت حاصل کر سکتا تھا۔ اس آیت کی تفسیر میں تابعی قتادہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ اعلموا ان طول العمر حجہ، یہ جان لو کہ لمبی عمر انسان پر حجت ہے۔ فنعوذ باللہ ان نعیر بطول العمر، ہم اللہ کی پناہ مانگتے ہیں کہ ہمیں لمبی عمر کا تانہ دیا جائے جس طرح کفار کو دیا گیا۔ اسی طرح وہ حدیث جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اعد اللہ لامرئ اخر عمرہ حتی بلغ 60 سنہ، اللہ تعالیٰ نے اس شخص کی حجت، اس شخص کا عذر اور بہانہ ختم کر دیا جسے 60 سال کی مہلت عمر عطا فرمائی، یعنی 60 سال ایک لمبی عمر ہے جس میں کتنے مہینے ہیں، کتنے ہفتے ہیں، کتنے دن ہیں اور کتنے گھنٹے ہیں، اور اتنی لمبی عمر میں اس کے دل میں آخرت کا خیال نہ آیا، توبہ کی فکر پیدا نہ ہوئی، اب اس کے لیے کوئی عذر نہیں ہے، کوئی اس کا عذر نہیں چلے گا۔ اسی طرح وہ حدیث جو انسان کی طرف سے فطرتاً وقت کی بے قدری پر دلالت کرتی ہے، جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا نعمتان مغبور فیہما کثیر من الناس الصحت والفراغ، دو نعمتیں ایسی ہیں کہ جس میں بہت سے لوگ اس کے حوالے سے گھاٹے اور خسارے میں ہیں، اور وہ ہے صحت و تندرستی اور فراغت۔ صحت و تندرستی اور فراغت، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں دو عظیم نعمتیں بھی فرمایا ہے، مگر ساتھ ہی یہ بھی فرما دیا ہے کہ بہت سے لوگ ان کی قدر نہیں جانتے، ان کے بارے میں گھاٹے میں رہتے ہیں، ان سے استفادہ نہیں کرتے، انہیں نظر انداز کر دیتے ہیں۔ پہلے تو یہ دو نعمتیں ایسی ہیں کہ عموماً یہ دو نعمتیں اکٹھی نہیں ہوتی، اگر آدمی صحت مند ہے تو فارغ نہیں ہوگا، کچھ نہ کچھ کر رہا ہوگا، اور اگر فارغ ہے تو عموماً
صحت مند نہیں ہوگا. تو دو نعمتیں یہ اکٹھی جب ہوتی ہیں تو انسان اس سے بہت زیادہ استفادہ کر سکتا ہے, مگر بہت سے لوگ اس کے باوجود بھی استفادہ نہیں کرتے. اسی طرح وقت کی اہمیت کی دلالت ایک وہ حدیث کرتی ہے جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا, لا تزول قدم عبد یوم القیامۃ حتی یسأل عن اربع, قیامت کے دن کوئی شخص اپنی جگہ سے ہل نہ پائے گا, اس کے پاؤں نہ ہلا سکے گا جب تک اس سے چار باتوں کے چار سوالوں کا جواب نہیں لے لیا جاتا. ان عمرہ فی ما افنا, ایک سوال تو اس کی عمر کے بارے میں ہوگا کہ اس نے کس چیز میں گنوائی, کس چیز میں اس نے نبھائی. وان شبابہ فی ما ابلا, اور پھر عمر ہی کا ایک بہت خاص حصہ جو انسان کی عمر کا نچوڑ ہوتا ہے, عروج ہوتا ہے, وہ ہے جوانی. پھر جوانی کے بارے میں الگ سے سوال ہوگا کہ فی ما ابلا وہ کیسے گزاری. وعمالہ من این اکتسبہ وفی ما انفقہ, اور مال کے بارے میں دو سوال ہوں گے, یہ کمایا کیسے اور خرچ کہاں کیا. آپ جانتے ہیں کہ یہ دونوں الگ الگ سوال بنتے ہیں. کچھ لوگ جنہیں اللہ نے توفیق دی ہے وہ اس بات کا تو خیال کرتے ہیں کہ حلال کا رزق کماتے ہیں, مگر ان میں سے بہت سے لوگ ایسے ہیں جو خرچ کرتے ہوئے اس کا خیال نہیں رکھتے. وعن علمہ ماذا عمل فیہ, اور چوتھا سوال ہوگا علم کے بارے میں کہ اس کے بارے میں جتنا علم اسے حاصل, ضروری نہیں کہ عالم ہو, جتنا بھی علم اسے حاصل تھا اس کے مطابق عمل کیا یا نہیں کیا. تو یہ سوال صرف عالم سے نہیں, ہر شخص سے. اور یہ حدیث تو وقت کی اہمیت کو ظاہر کرنے کے لیے گویا کہ حرف آخر ہے, جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ان قامت الساعۃ وبید احدکم فصیلہ, اگر قیامت قائم ہو جائے, نظر آ جائے کہ قیامت شروع ہو گئی ہے, وبید احدکم فصیلہ, اور تم میں سے کسی آدمی کے ہاتھ میں پودا ہو جو وہ لگا رہا ہو, فان استطاع ان یقوم حتی یغرسہ فلیفعل, اگر وہ اٹھنے سے پہلے پہلے اسے لگا سکتا ہے تو لگا دینا چاہیے. اس قدر وقت کے سے استفادے کی ترغیب یہ حرف آخر ہے. یہ قیامت قائم ہو گئی ہے, اس کے بعد کوئی عمل ہی نہیں, نہ دنیا کا نہ آخرت کا, لیکن آخرت کا موقع ہے کہ اگر وہ آدمی نیک عمل کر سکتا ہے تو وہ بھی کر لے. وقت کی اہمیت یوں تو بہت سے لوگوں کو ہے اور بہت سی قوموں کو ہے. جو قومیں اور جو لوگ ہمیں کامیاب نظر آتے ہیں کسی بھی لحاظ سے, وہ وقت کی قدر جان کر اس سے استفادہ کر کے ہی کامیاب ہوئے ہیں. مگر وقت کی قدر و قیمت جیسی قرآن و حدیث کو مطلوب ہے, اسلام جس طرح وقت کی قدر چاہتا ہے وہ دین کے لحاظ سے ہے, آخرت کے لحاظ سے ہے. دین کے لحاظ سے اور آخرت کے لحاظ سے وقت کی قدر کے بہت سے واقعات ہیں. اس میں اگر علم کی قدر کے لحاظ سے واقعات سنیں تو انسان حیران ہو جاتا ہے, دنگ رہ جاتا ہے. ان بے شمار واقعات میں سے دو ایک واقعات ذکر کرتا ہوں. خطیب بغدادی رحمہ اللہ نے امام سفیان ثوری رحمہ اللہ کا ایک واقعہ نقل کیا ہے. فرماتے ہیں کہ قدم سفیان ثوری الی البصرہ, امام سفیان ثوری بہت بڑے محدث تھے, بہت بڑے امام تھے, وہ بصرہ تشریف لائے. فلما نظر حماد بن سلمہ, انہوں نے جب حماد بن سلمہ رحمہ اللہ کو دیکھا, ایک بہت بڑے محدث تھے وہ بھی, قال له حدثنی حدیث ابی العشراء عن ابی, تو کہنے لگے کہ مجھے وہ حدیث ابو العشراء وہ بیان کیجیے. فقال حماد حدثني ابو العشراء, انہوں نے پھر حضرت حماد نے وہ حدیث بیان کی. فلما فرغ من الحدیث, جب وہ حدیث بیان کر کے فارغ ہوئے, اقبل علیہ سفیان فسلم علیہ فاعتنقہ, تو امام سفیان ثوری رحمہ اللہ وہ حدیث سننے کے بعد آگے بڑھے, انہیں سلام کیا اور گلے لگایا. یہ دونوں اپنے دور کے بڑے امام تھے, مگر ایک دوسرے کو چہرے سے نہیں جانتے تھے.
فقال حماد بن سلمہ من انت؟ حماد بن سلمہ رحمہ اللہ سے پوچھتے ہیں کہ آپ کون ہیں؟ قال انا سفیان، کہا میں سفیان ہوں. قال ابن سعید، قال نعم. انہوں نے کہا کہ ابن سعید، انہوں نے کہا ہاں. قال ابو عبداللہ، قال نعم. انہوں نے کہا ابو عبداللہ تمہاری کنیت ہے؟ کہا ہاں. قال ما منعک ان تسلم علی ثم تسأل عن الحدیث، کس بات نے تمہیں اس چیز سے روکا تھا کہ پہلے مجھے آ کر سلام کرتے اور پھر یہ حدیث کے بارے میں پوچھتے؟ قال خشیت ان تموت قبل ان اسمع الحدیث منک. تو فرمایا کہ میں اس بات سے ڈر گیا کہ کہیں تم سے حدیث سننے سے پہلے آپ کہیں فوت نہ ہو جائیں. وقت کی قدر و قیمت کا اندازہ کیجیے. محمد علیہ السلام البیکندی، شیخ البخاری ہیں، امام بخاری رحمۃ اللہ کے استاد ہیں، جب وہ طالب علم تھے تو دوران املا لکھتے ہوئے استاد لکھا رہے تھے، وہ لکھ رہے تھے، ان کا قلم ٹوٹ گیا. قلم تو وہ دوسرے ہوتے تھے، بہت ہی سستے، مگر وقت کی قدر انہیں اس قدر تھی کہ اگر میں اٹھ کر گیا نیا قلم لے کر کے آیا تو وقت ضائع ہوگا، تو آواز لگی کہ قلم بدینار، ایک دینار کا پین، ایک دینار کا قلم، کوئی اگر مجھے قلم دے اسے ایک دینار دوں گا، اور ایک دینار بہت بڑی قیمت تھی. فتطایرت الیہ الاقلام، قلمیں اڑتی ہوئی آئی ہیں، سب دوستوں نے، سب طالب علموں نے قلمیں پھینکی ایک دینار لینے کے لیے. تو اس قدر وقت کی ان کے نزدیک قدر تھی. اسی طرح امام یحیی بن معین رحمہ اللہ، وہ بہت بڑے محدث تھے، اور ایک دوسرے محدث سے حدیث سنی تو فرمانے لگے کہ لو کان من کتابک، اگر آپ اپنی کتاب سے لکھوائیں، یعنی زبانی سنانے کے بجائے اگر آپ کتاب سے لیں. تو وہ محمد الفضل فرماتے ہیں فکنت لاخرج کتابی، تو میں اٹھا تاکہ اٹھ کے جا کے اندر سے کتاب لے کے آؤں. فرماتے ہیں فقبض علی ثوبی، تو امام یحیی بن معین نے میری قمیض پکڑ لی. تو فرماتے ہیں عملی ہی علی، مجھے ابھی لکھا. فانی اخاف اللہ القاق، مجھے ڈر ہے کہ شاید تم کہیں فوت نہ ہو جاؤ، میں تمہیں دوبارہ مل نہ سکوں حدیث سننے سے پہلے. تو پھر انہوں نے حدیث لکھائی. تو وقت کی قدر اور علم کی قدر، اس کے ایسے ایسے عجیب و غریب واقعات ہیں، یقین نہیں آتا. امام بخاری، امام مسلم رحمہ اللہ، آپ نے سنا ہے کہ دو کتابیں بالخصوص ایسی ہیں کہ علماء مسلمین کا اس پر اتفاق ہے کہ قرآن کے بعد صحیح ترین کتابیں ہیں. امام مسلم بھی اپنے دور کے بہت بڑے محدث تھے، لیکن امام بخاری کے شاگرد تھے، مگر انہیں علم کی اور استاد کی ایسی قدر تھی. تو ایک دن فرمانے لگے کہ دعنی اقبل رجلیک یا امام، یا استاد الاستاذین، یا سید المحدثین، اے استادوں کے استاد اور محدثین کے سردار، مجھے اجازت دیجئے کہ میں آپ کا قدم چوموں. اس قدر علم کی قدر اور استاد کی قدر، ایسے اسلام میں بے شمار واقعات ہیں. لیکن ہم لوگ وقت کی ناقدری کرتے ہیں، یہ سب کو معلوم ہے، مگر وقت کی ناقدری کس طرح ہوتی ہے، اس پر انشاءاللہ اللہ نے توفیق دی تو دو جمعوں کے بعد انشاءاللہ اس پر گفتگو ہوگی کہ اس دور میں بالخصوص وقت کی ناقدری کیسے ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.